للهجر الصلي والصلاة والسلام يطغى عليه وعلى أبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا مكائدا وليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج علي وسعد مخطر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات اللهم لله رب العالمين الصلاة والسلام على من كان نبيا بعد بين الماء والتين صلوات سيدا سيدنا وشفي ذنوبنا بالقاسم مهم محمد المصطفى واشرف الانبياء والمرسلين اوتي صلوات دعا کردہ مالک کون و مقام باریان دا پرخلوص اہتمام خرچ خرجات نظر نیاز اپنی خصوصی بارگاہ وچ قبول ہو ہر مومن نو اللہ ایسا رزق دے وے دے رزق وچ زہرا دے پکڑا دا حصہ مالک ایسی اولاد دے وے جڑی عزادار ہوے ماتمدار ہوے فرمانبردار ہوے بہت بڑی دعا ہے کوئی مومن اس وقت تک موت نہ دیکھے جب تک وہ 14 نہ بن جائے خزانے گئے بچوں مالک ہر مومن کی مدد فرماوے علی ولی اللہ پڑھا والے ہیں کسے دا موت اور میرے عزیز جام سفر حسین غلام عباس گھر والے مولا جو پریشانی دور فرما جان فدا حسین گھر والی تکلیف مولا شفا یارہ ہجری نو حضور پاک دنیا ٹکڑے یارہ 36 ہجری نو مولا امین علیہ السلام نو خلافت ملی وچ عرصہ بن رہا ہے 25 سال سمجھو بیٹے 11 تو لے کے 36 تائیں یہ بن رہے 25 سال 25 سال دے عرصے وچ خلافت ملی انتائے
ترائے خلافتان پنجی سال عرصہ لوگ مرضی نال دین وٹیندے ہی رہے کٹیندے ہی رہے مولا علی چپ رہے جہاں لئے ترائے خلافتہ مکی ہیں تو پھر بندے دروازے پر یا علی ممبر خالی ہے مومنین پریشان دین بے وارث سوائے تواڈے اور حل کو ایک ہتھ معافی مانگنے بس جیڑی پچھلی ہو گئی بس مہربانی سائیں کو چھوڑ مہربانی علی فرمایا میں ناراض نہیں میں چپ اس واسطے ہوں کہ اگر میں خلافت کرنی ہے تو میری شرط ہے مولا کیڑی فرمایا میری خلافت میں قانون وہ چلسے ہیں جڑے محمد کے زمانے چل رہے ہیں سبحان اللہ سارے بولو مہربانی مولا وسلم میری یہ مجبوری ہے میرا استفائی لگاؤ جی میں قصیدہ شروع کرنے سے پہلے قصیدے کی گل نہ کروں تو میرا خاص یا اوٹا لگا ہوئے نہ یا تلگا جیڑا بندہ کتاب پڑھن دا عادی ہو رہی انہوں گل کرنا وہ بھی مجبور ہے جیڑا کیس کرتی ہو دو وہ بھی مرضی کی تو شروع ہوئے تو بھی تھے اس واسطے میں جو محنت کرے نا میں جو مطالعہ کرے نا تو میرا حق بنتا ہے قصیدہ کی زمین بنا کے قصیدہ پڑھے میں اسے لے پنجویں جماعت پڑھتا ہوں جدہ باغے اور ایک کلاس کے ساتھ ہے کلندری بادشاہ ساڑھے بزرگ بندی جا نہایت واجب اور احترام ہے ہمیشہ یہ شفقت کرے میں مہربانی کرے میں ساڑھے اللہ نے زمین کرا سکتا ہے تو میں قصیدے کی گل شروع کی کرا اے جڑی مولا امیر علیہ السلام خلافت سنبھالی اے مدینے سی چار دی مدینے چلی ہے مسجد نبوی تے شاہی چار سال کیتی ہے کوفے شاہی سنبھالی مدینے تے کیتی چھتری ہجری تو چالی چار سال تو سارا اعلان ہو گیا بے کل مولا امیر علیہ السلام نے خلافت سنبھالی میرے نال رہے دمی دمی علی مسجد نبی بھری گئی رش سر نال سر جڑے ہوئے سوئی سخت زمین دے نال اور وچ کئی بندے جڑے ہیں وہ ہن آپس سے گلاں بیٹھے لگے پتہ کیڑی وہ آج ہم بھائی جڑا ممبر آئی یہ دیا ہیں ترائے پولی جڑی کتلی سی کے ہوتا نبی دی تلو ہیں ترائے پولی اس پہلا خلیفہ آیا نبی دے ادب اتے نہ بیٹھا اس پولی تے بیٹھا جتے حضور دے قدم آیا وقت آیا وہ پہلے دے احترام کو اٹھے بیٹھا جتے پہلے دے قدم مرتری آیا وہ بیٹھا جتے دوے دے پہلے بھائی پوڑی ہیں مکہی ہیں تے اتنی تصیح نبی دی پوڑی ہی مکہی ہیں تے وارہ ہی پیر علی دا آگیا ماشاء اللہ بسم اللہ بندے یہ سوچ رہے ہیں کوئی پتہ نہیں علی دھمی باسن کتے یا گھروں کرسی یا ہن ساڈنا لیٹا باسی تے ممبر تو ملیا نہیں ممبر ملی گیا صبح ویلے جڑے ویلے مولا امیر علیہ السلام اپنے گھر چ بہر تشریف لایا تے مسجد وچ داخل ہوئے تے رش دا اتنا بے بہا ہری تے سلمان دی دید پئی سلمان اٹھیا
اسکے بھی راہ دیو کل ایمان آئے رسل مل گیا مولا منبر کو راہ دے بندے علی اللہ لے دے پتہ نہیں علی باسی پتہ نہیں اج علی کتھے ویکھو کتھے بس منبر دے کول آ کے عین اللہ والی اکھاں نال مرشد علی پورے دربار نو ڈٹھا وقت بڑی بے نیازی نال بندے ویدے رہے گئے علی پہلی پوڑی تے پہلا قدم رکھیا یا علی ماشاءاللہ وقت دوسری پوڑی وقت ترین کراس کر کے علی اٹھے من بیٹھا رہے تھے محمد باندھا ماشاءاللہ ہاں جی اچھا ہوں اس سے پہلے کہ مولا امیر علیہ السلام کوئی واعظ فرمانے خطاب فرمانے مجمے دی آدھی نو تھوڑا جہا پچھو کر اتھے کوئی چار پانچ بندے سیر لائی بیٹھے نکی نکی گل کرے مولا ویکھ رہے سردار خود تک پہنچو تو پچھلے وہ خیر ہے نال ایک موالی اٹھے کھڑا اس نے کہا یہ تو چیتا تین ہے بڑا تنگ کی تھی بیٹھے علی فرمایا آتے کے انہاں کے مولا ہے آتے ہیں کہ جتے علی ون بیٹھے یہ جا کے رسول دیا اگے ترائے ہیں وہ تلے بیٹھے یہ اتے کیوں بیٹھا ہے علی فرمایا نہ جہل نہ سمجھا لکڑ کے منبر تے میں اج جا بیٹھا کوئی تکلیف ہو گئی ہے او ویلا بھول گیا ہے جدا مہر نبی دی آئی قدم میں علی دے آئی شاباش اچھا بول رہا بسم اللہ مہربانی مولا کو رنگ لا رہے جیتے رہو تو مولا امیر علیہ السلام نے جڑا خطاب فرمایا اس کا وقت لکھا نے اڈھائی گھنٹے کتنے گھنٹے اڈھائی گھنٹے یہ مولا نے ممبر پہ بیٹھ کے خطاب فرمایا جلے مولا امیر علیہ السلام کا خطاب مکا تو وقت ہو گیا زہرین کا زہر اثر یا پیش دیجیے دی نماز کا مولا نے زہرین پڑھائی تے گھر چلے پچھو میں جلدی آئی وہ جلدی کرو کئی بوئے تو کھلو رہے کئی اٹھائی بہ رہے یہ فطرت ہے بندے اور آج یہ مجلس بکڑی کئی کئی گلو جن کئی اور من کئی ایس تو کئی ای مجلس جو جن سرام و بھاوا کہہ رہے لگی اوزا کیا میں تو کیا مدمیر اٹھ رہے مرکی میں کی میں سنی ہوئی اوزا کیا بھائی کمال کمال بھائی فلانا ذاکر آیا اور بند دیتا فلانا آیا اسے ادا دیتا اتو آیا پیر تیر حسین شاہ بخاری بادشاہ اس زین ہر شاہ اٹھا بہاد اتو حسین مختار حسین شاہ کلندری بادشاہ ہے انہوں نے بھائی ہر شاہ سائی زمان میں اتو نکا دی تے بنگلے آلا آیا آئی کوئی کو گزارا کھلوارا کرے ہر کہتی اپنی اپنی پسند ہوں اے تب سرے ہومنے نا آج ہومنے تو بیٹھ کے نیڑی مجلس ہے کیویں کیویں گل بڑھ اتھے مولا نماز پڑھا کے چلے گئے اپنے گھر سائیں گھر گئے پچھو چار پانچ دہ بندے پہ گئے وہ ہم گلا شروع ہونے لگی ہیں تے اچانک اس بندے کہ الحمدللہ رب العالمین شکر ہے اس کی ذات کا بڑے عرصے سے بعد آج ممبر تے ممبر کا وارث نظر آیا ہے بولو سارے کیا کیا میاں آخر حق حق ڈانس ہے آخر حق اپنے مقام سے آنا ہی ایک بندے آ کے پتہ دوسرا لکھا ہے کہ نہیں جی میں حضور پاک خطاب کرنے کہ پکھی اس پر جوڑ کرو گے سایہ کرنے
یا اڑا دی تھا آئی تو یا آج کیا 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 بات جلے ید اللہ یہ حق علی چھے مختلف دل اس بارا بارا بنیا جھے انہا بیٹھا دے انہا اندھا نبینا تو جو میں نہ آئی آئی بیٹھا دے حلے ہی نے انہا جان رہے ہیں انہا محمد سزا بھی خدا کی رضا بھی میرے ہاتھ میں ہے سارے بولو نبی صاحب پورے اپنے مکمل وجود کی گل نہیں کی تھی علی صاحب سے حد کی گل اللہ نے میرے اس حد سے کیا کیا رکھا ہے شفا بھی دعا بھی جزا بھی سزا بھی خدا کی رضا بھی میرے ہاتھ میں مگر دنیا والوں تمہاری رضا بھی میرے ہاتھ میں شاباش زندگی ہوے بسم اللہ مولا رنگ لاوے دنیا والوں تمہاری رضا بھی میرے ہاتھ میں میرا نہیں ہو مگر دنیا والوں جدا عدالت لگ جائے کھلی کچہری ہو بندے اٹھ بھی کے سوال کرنے سامنے اللہ تعالیٰ دے میرے حق کو ادو آتا میں اپنے ہاتھ نال خلیفہ بناؤں گا یہ کیا ہے قرآن دی قسم مرشد علی مسکرا کے پیا مسالے فلک بھی فلک کے مدد بھی اسی ہاتھ سے ہی بنائے گئے بولو یار ہاتھ جو کرو سارے ہے میری
بسم اللہ زندگی دران لوے مجھے فرمایا بسارے فلک کی بھی فلک کے ملک بھی اسی ہاتھ سے ہی بنائے گئے جہاں پر فرشتوں دجانا منا ہے وہ عرش اولا بھی مہربانی سائیں بندے آ گئے اندر تنسیے پوچھے باوجود بڑے حرام نے بڑی نوکا مرے نہیں اس کے اصل سنے ہیں تو قرآن جو آخیا پہلے سکارے اللہ فرمایا جڑے میں خلیفہ بناواں اسے روح پھونکاں فوراً سے جب فرشتے اپنے ساتھ فرمایا شیطان فرمایا نہ کی پھر علی فرمایا اللہ کیا ہو شیطان چل نکل جائے میری جنت کٹ نہیں تھا اچھا وہ نکلیا تو مٹی دے گیا تنزیہ گل غلط رہنا موڑو کی دے گیا جنت میں نکلیا مٹی دے کتے یار رانا دوستوں کا یہ چھکی میں آ گیا تھوڑا جہ جلال آیا مسکرا کر فرمایا کسی ہاتھ میں خلد کی سرحدوں سے ڈھکیلا تھا ابلیس کو اس زمین پر سبحان اللہ سارے بولو بڑی مہربانی میں بابا جی کوئی لطف نہیں آیا خدا جانا اے اگو کو پیسہ تھا بندے میں نہ بیٹھے پچھلے ہی میں جنجی میں امانت ہوئی ہے مہربانی یہ تو اڑا میں آ رہے کدی کدی ایسا آوائی میں آئے کہ چلو دیر تک خوش کیتا میں تو بڑے سفر کی تھے میں کل تھوڑے کو پڑھ کے سیس کو میں ہٹے آ تو سب کو پتا ہی لگا دیا اردو میں ہٹے مولے آئے کہ نہ ہوں ہٹ سن کچھ نہ جوائی بے حضرت عطا و سلام دیا میں بڑھنے اس واسطے سارا مجمع بولنے ذاکر ہی تھکان ہی دور ہوں گے قرآن دی قسم مولا علی نے خود ایک راز ظاہر کی ہے سکا فرمایا ممبر پہ بیٹھا بسم اللہ الرحمن الرحیم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون مسکرا کے علی فرمایا ایک گل سن لو رقم میں جو خیرات بن کر گئی ہے انگوٹھی ولو فرمایا رقم میں دغیر ہاتھ بن کر گئی ہے انگوٹھی ولوگو اسی ہاتھ میں جہاں لے گیا تھا وسائل انگوٹھی وہاں کا پتہ بھی شیر
عورت رو دام میا شمشیر دا سال مت گیا دیا کو ہتھا ساری زندگی یا قرآن چاہیا یا عباس چاہیا پورا سال جنا سامنے دیا قرآن مرک بدلے چند بیبیاں گل چاہیے قرآن سکھتے ترائے میرے پتر انہوں کی قسم چا کے زیادہ رسیاں گل چاہیے لوہے دیا کڑیاں ہاتھ یہ گل ایک وضاحت کرنا چاہ اگر یہ گل ہسا چلو رل کے سارے ہستے رو یار دی دشمن کوئی ظلم ہو تو دشمن ہی کبھی سنیا بھی گزر کری بنا بلاش دے کال کھلا کے بھی آئی مینو نہیں روڑ دے دے میرا جگ پر دوسی ویر آدھی ایک ایشا پر سن دیا جدا اکھے بولے اللہ رو رو کے آدھی آئی بنا آئی میرے مارے گے پنچھے سفر سے درکر نہیں رات کیونکہ میں سفر اربعین دے ہوں میں ایتے کوئی مجلس ہون تک رہائی دیدی پر یہ پہلی مجلس پر دیدی رہائی اللہ تو سارے انشام لے جاوے اتھے دربار اتھے سرمی کا گھر مشترکہ دیوار یعنی دربار کے گھر لوگ نہیں پتہ لگتا اتنے نام لکھا صلاح الدین ایوبی کا ایک کتا اس کے بعد آیا یہ بڑا حرامی آئی اس 22,000 شیعہ شہید کرایا حضرت صلاح الدین ایوبی کا گھر یہ نہیں اس آ کے سمجھا کیتا ہی بعد چیزہ گھر بنیا اصل یہ یزید ہے یہ چکری دیوار ہے دیوار مشترک ہے دربار اس حرم دے گھر دی دربار دا دروازہ تے دے گھر دا دروازہ وچ تقریبا ایک ایکڑ سفر ہے جویں او موٹر سائیکل کھلے گا اوتھے دربار دا دروازہ ہے ایتھے ایں دے گھر دا دروازہ ہے ادھی رات دے 5-6 سفر دے درمیان دی رات اکلا اٹھ کے نہ گھبرا کے دربار وچ رویا اصل وجہ یہ ہے کہ پورے شام دے لوگ آ کے غالب تیری کیڑی شاہی ہے پتہ ہی ہر کوئی تیرے تے لعنت پہ کر دے بندے نے ساری سب سے جڑی وڈی مجبوری وہ یہ ہے ساری عورتوں کو پتہ لگ گئی ہے ساڈے کہیں چولہے چ بھا نہیں بندی ایں ہی رونی ہے تے ہاتھی رونی ہے تے اسا ماریے کٹیے تے پٹ کے آتی ہیں تو ستا دے آوے باغی مارے ہے ظالموں اسا تے تے سنیا تو کہ رسول دی بھی دے گھر ہو جائے سیاڑے سیاڑے بندے نو چھڑے بابا بھی اور دی مہربانی ہے انہاں اپنا وقت دین دیتا ہے شفقت کی تین میں دو تر ایونٹ سونے کر کے کرے نہ ہر بندہ پٹ لے سی خدا جان دے اے ہر بندے آ کے جتنا جلدی ہو انہاں نو زندان وچ پڑ چھوڑ ورنہ لوگوں نو پتہ لگ گیا لوگ انہاں نو مکانا دین
تیری شاہی مشکرت تے تاں ڈر کے ادھی رات دے دربار دے بوہے تے آئے گھر ہو کے اس بوہ کر پایا سپاہی کھولے امیر اس لیے تو ہو سکے تو میں چھوڑ میں سجاد تو ساتھ ہو سکے بیمار منجیر ہے زخم دکھ پر میں میرا نام نہ بھی آتا میں روکے بھی کر کے سکیا میں براوا مارا چکیا میرے دکھ زخم دکھائے خراب ہوئی پر میں اچا نہ بول متا میری ماوا سن گلے تو واپس میں سجدی جگہ جان گے سجا تو سجدی بولو یار جگا جی کے پر میں رکھی کھول پیشی دے جملے علی کے کیوٹی نال میں کوئی اور کے دیوی ہے جدی اتھی رات پیشی ہوئے سیادہ میں مروانی دیا پیشی ہونے دیا دیا جنہ میں کوئی وارس ہوئے جڑے زیادہ وارس ہوئے نو کر بلا کسی ہے مولا ہم لانی سید ماتا قبول فرمائی ہائے قبول ہوئی ماشاء اللہ یہ حق ہے رب خدا در شکر ادھی رات ویلائی پوری شام ستی ہوئی ہے پوری شام ستی ہوئی ہے صرف پیو پتر کے دی دربار دے دروازے تے آو کے رکے سپاہی دسے امیر کہہ دی آ گئے اے حرامی کرسی تو اٹھائے دروازے تے آو کے پہلی دفعہ نرم لے کچھ بولے آدھا آو سجاد اندر لنگا بیمار اندر آئے کرسیاں سامنے رکھی اس آس تھک فوج سے کرسی ہالے کوئی رو رے تے بھاوے نہ رو رے تینوں امام زمانہ دا واسطہ ہے
دل دکھی تو معاف کر دے سجاد کا جملہ نہیں نہ ہوئے آپ بالکل نہ بنا یہ تیرے بیمار امام خود فرمایا اے ہاں نال گج لائی آندے دو قدم چمدے کھلو کتے بھی چمدے بد ٹوٹے بد گج چمدے بد اچانک بیمار مٹی تے بہ گیا آسمان تو مو کر کے تے تو گوائے اے او پرکے جنہاں نوں نبی ہتھ نال رلا جڑے سجاد بیٹھ گیا تھا جنہوں نبی ہاتھ میں لے لے پورا سال شرابی دے ہاتھ میں آدھے رات میں رہا مرحبا مرحبا سینڈ والی ہوئی سینڈ والی ہوئی سندھا والے تندر داخل ہوئے اندر پہلے سجاد آئے چکے کڑیاں پیو پوتمی بابا اتھے دربار چلائے گئی ہیں پہلے پیو اندر آئے اتھے آگے پیو بھائی گئے سال مدنی جنہوں نے سمجھ آتی ہوئی ہے انہوں نے ہائے نکلتی ہوئی ہے جی آسے پاس بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے ہائے کری سڈیا سما پلا میرے نیڑے پلا نیڑے آئی گڈ کھول لوٹا لوٹا پلا گڈ کھول سن بیٹھے بیٹھے پہلی چادر چاہیے اما لیا تیرا بھوک زخمی برکاری جی تھی سر پہ رکھیا وقفر میں نے بے اولاد پھٹھی ہے تیری چادر ہے وقت لاہور بھی ملکہ نوچے دیا وقت اکبر دی ماں وقت اسرار دی ماں میرا بندہ ہون پہ گئی رہ سگیا اچانک سجاد دی گھٹ دی دیر پہیے ماتم کی دے علی دی دیا دیا کیوں پیارو میں ادھا امار کیا دے ساوا تور پہ گھر نایا پاوانا بھی جو مر گئی پاڑا آج میری بیڑا ہے میں اپنے ہاتھ نال پوا ہے باقی بچ گئی یارہ بیویاں اما فضا نے حق آزاد کر فضا حق ودی کھلے دیے تے روندی ودی ہے میرے سامنے پتھر رکھ میں سطر پڑا تو محسوس کرے سے پتھر چوہائے بھی صدا بلان گئی تیرا گوش کا گلے سکوے نمبر تو فلا گئی ہے زمین میں جھن گئی ہے تو پٹ گیا دیئے تو جو بے پر آئے میں پہلی دفعہ بھی کہے بابا پاشا میں بھی آ کے دوئے اب یہ جے میرا اب تو ارا بارے اکو نمبر نہیں آنی انہیں دیا کو سال مک گئے مگر میں ہاتھ نہیں کھلاؤں رہے سجادہ دے کیوں اماں بیبیاں دے پہلے دس معصومہ دی قبر تے ہوئی رہی سجادہ دے ضرور ویسا بیبیاں دے نمت کرے میاں میرے ہاتھ نہ کھول بتا قبر جمعے نو آ کے تیرے غیر اللہ غیر میں تو انہیں پائی پئی ہے اب یہ ماں مروج رہی ہے اللہ اکبر اللہ دین او کرا میں رکھن دعا بردا بھلا ہو وی سہی بات ہی ہوگی ہاں جی میں منبر پر پوری صدا تو چھوڑے نا پیم مگر اللہ درجہ پورا فرماوے کہ میرے نیاز سے شافی ہونے والے مولا جان نے اچانک نہ جملہ ذہن وچ آ گیا اس واسطے میں مناسب سمجھیا غاصب نہ بن جاؤں ادھر سوال میں ضرور تو وہ فرمانے نے جڑے ویلے کہ گھر وچ موت ہو جاوے تے مرداں تے عورتاں دے پرچاواں وچ بڑا فرق ہوندا مرد سفر تے ون ون فاتحہ فاتحہ پڑھ کے صبر دی تلقین صبر کرو اللہ تعالی صبر دے وے حکم اللہ دا عام نے ربی تے جڑی مشہور ہے فاتحہ تے نہیں پڑھدی
یہ تو مرن والے دے گھر دے بوہے تے ون کے ویدیاں سفر سے بیٹھی ہیں بیوی ہیں جو مرن والے دی ماں کتے بیٹھی ہے مرن والے دی بہن کتے بیٹھی ہے کیونکہ انہاں فاتح نہیں انہاں گل وچ باہ پا کے مکان دے ہوندی ہے تے اسے دے گل وچ باہ پائی ویندی ہے جڑی سفر دی مالک ہوے تساں دسو جڑی قبر تے قافلہ آیا بیٹھا ہے اس ماں سوما دی قبر دی مالک کون آئی بولو بولو ماں آئی نا کوئی سمجھ نہیں پی آتی ہر بیوی قبر تے روندی بیٹھی ہے معصوما دی ماں وکری بیٹھی روندی بیان بھر جائی آدھی مکان جھل سر جھکا کے آدھی انکار تو کوئی نہیں پر مجبوری ہے معصوما دی قبر تے چھائے ہائے میرا حسین نال واداری میں جے تے جی شان میں بھگ دے بس جڑا سنتا بیٹھا اس نال میری گل ہے میرے ویلے انتظار مکی ہے چھان ڈھل گئی دھوپ آ گئی اس نے آخری نہیں پیا تلیا دے کے اٹھی قبر پہ آ کے سنتی ہے جی مدینے بھی نہانا لا کے سمری ہے قبر تے مورا کے قبر جبیر ماں دے ویلر رہ گئے آخر ماں دے ویلر بیویاں دے وال کھل گئے سجا سوچے مت کوئی مزدور مر جائے دل دی نال گڑ کھول کے بہن دے در کر کے قبر تے رکھ کے اگر تیرے در گھنے تورا دا نام ہے قبر لیے تے آلا لوا لے کیوں تو رکھ